हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? सब खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। तो जो लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। और आज की हमारी वीडियो है लाइफ इन जन्ना बाय स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। तो देखते हैं वीडियो, रिएक्शन करते हैं वीडियो पर, देखते हैं कि वीडियो में उन्होंने क्या एक्सप्लेन किया है कुरान और हदीस की रोशनी में। और आइए वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। कि जन्नत में एक एक दरख्त ऐसा है सही। कि अगर एक घोड़सवार 100 साल तक, सही बुखारी में आता है, 100 साल तक घोड़े पे भागता रहे, उसके सुभान साए से अल्लाह, बाहर नहीं निकल सकता। सुभान अल्लाह। ये जनाब साइज है एक दरख्त का, सर एक दरख्त का। तो कायनात फिर कितनी बड़ी है। बुखारी मुस्लिम में आता है जो सबसे आखिर में जन्नत में जाएगा ना दोजख से निकाल के, वो सबसे अदना दर्जे का जन्नती होगा। ठीक है। लाखों करोड़ों साल दोजख में जलेगा, जब उसके सारे गुनाह धुल जाएंगे दोजख के अजाब के बस, और आप बस उसके पल्ले सिर्फ ये नेकी होगी, उसने जिंदगी में एक दफा ला इलाहा इल्लल्लाह कहा होगा, बस ये कलमा उसने पढ़ लिया होगा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। या अपने भी वक्त के पैगंबर पे जो अपने ज़माने में उम्मतों के थे उन पे ईमान लाए होंगे। तो जैसे ही उसको, बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं, दोजख से निकाला जाएगा, अल्लाह ताला फरमाएगा हाँ भाई तेरे लिए जमीन से 10 गुना बड़ी जन्नत। सुभान अल्लाह। तो कहेगा या अल्लाह तो खुदा के मेरे साथ मजाक करता है। तो बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं कि अल्लाह ताला अपनी शान के लायक मुस्कुराएगा उसकी बात के ऊपर। सुभान अल्लाह। अल्लाह फरमाएगा मजाक नहीं कर रहा, हकीकत बात है कि जो, सुभान अल्लाह, कि जो जन्नती सबसे आखिर में जन्नत में जाएगा, कि अपनी ज़िंदगी में उसने सिर्फ अपनी ज़ुबान से एक दफ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही अगर कहा होगा तो उसको उसके इवज़ इतनी बड़ी जन्नत मिलेगी कि इस दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नत। सुभान अल्लाह। रूए अर्ज है, ये जो मेरिकल प्लैनेट अर्थ है, इससे 10 गुना बड़ी जन्नत है सुभान अल्लाह उस शख्स के लिए जो सबसे आखिरी दर्जे का जन्नती है। और सर जो शुरू में चले जाएंगे उनकी जन्नतों का कौन अंदाजा लगा सकता है। बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं कि जन्नत में एक दर्जे वाला अपने से ऊपर वाले दर्जे को यूं देखेगा जैसे तुम सितारे देखते हो, सुभान और वो अल्लाह। फर्क एक नेकी का होगा, एक नेकी का। सुभान अल्लाह। और ये दर्जों का फर्क, ये तो सर अब हमें जब साइंटिस्ट बता रहे हैं ना गैलेक्सीज की तादाद, और बता रहे हैं जी 2.5 अरब गैलेक्सीज हैं, और हर गैलेक्सी में 300 अरब से ज्यादा सूरज और उसके साथ जमीनें हैं। तो ये अल्लाह ने पूरा इंतजाम किया हुआ सुभान है। अल्लाह। इस वक्त भी जितनी कायनात डिस्कवर हो चुकी है ना, अगर यही जन्नतियों में बांट दी जाए ना तो ये भी उससे बड़ी है। क्या बात। अल्लाह ने तो क्या कुछ पैदा कर दिया। इसीलिए कुरान हकीम में आता है ना कि तुम्हारे रब के लश्करों को कोई नहीं जानता उसके सिवा। बेशक हम तो ये नहीं मखलूकात का इहाता कर ही नहीं सकते जो कुछ अल्लाह ने पैदा फरमा दिया। तो अल्लाह ताला हमारा है कि टहनियों वाले दरख्त होंगे उन जन्नतों के, फबी आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फीहिमा ऐनान तजरियान, उन बागों में 2 चश्मे जारी होंगे। फबी आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फीहिमा मिन कुल्ली फाकिहतिन ज़ौजान, और उन बागों में हर तरह के मेवों की भी 2-2 किस्में होंगी। सुभान अल्लाह। हर मेवे की 2-2 किस्में होंगी। अल्लाह अकबर। फबी आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान मुत्तकीन अला फुरशिन बताइनुहा मिन इस्तबरक, जो जन्नती हैं वो तकिया लगाए बैठे होंगे बिस्तरों पर जिनके अस्तर जो हैं वो गाढ़े रेशम के होंगे। वजनल जन्न, सुभान अल्लाह। अगर यही चीज़ें गूज़ बम्प्स हो रहे हैं सुनते हुए कि ये चीज़ें अल्लाह ने एक्सप्लेन की हैं कि ये चीज़ें जन्नत में मिलेंगी जन्नतियों को। सुभान अल्लाह। अल्लाह की कुदरत के करिश्मे बहुत वसी हैं, बहुत वसी। सुभान अल्लाह। आगे देखते हैं। आई हैव नो वर्ड टू से एनीथिंग, कि सुभान अल्लाह। बस आगे देखते हैं। दान, और दोनों बागों का फल नीचा झुका होगा। क्या बात। ये नहीं है कि जनाब आप वो दरख्त इतने बड़े बड़े हैं तो जनाब आपको कोई सीढ़ी लगा के या किसी ड्रोन में बैठ के जाना पड़े, नहीं, टहनी लटक रही होंगी, बल्कि इशारा करेंगे तो टहनी अपने पास आ जाएगी और आप उसको फल के तोड़ के खाएंगे। क्योंकि जन्नत को तो फना नहीं है, आपके तोड़ के खत्म होगा, एक और वहां पे लग जाएगा। जन्नत में कोई चीज खत्म नहीं होनी सर, जितना मर्जी खाओ पियो, खत्म कोई चीज नहीं। क्या बात। जो आप खाएंगे ना
آپ اچھا، اور آپ کو بھی تکلیف سے آزاد کر دیا. کوئی پیشاب نہیں ہے، کوئی پخانہ نہیں ہے. بخاری مسلم کے الفاظ ہیں، ایک خوشبودار ڈکار سبحان آئے گی، اللہ. سب کچھ ہضم. اور کوئی قبض والا معاملہ نہیں ہوگا، کوئی پیٹ خراب ہونے والا نہیں ہوگا. وہاں اپنے آپ لذت کے لیے کھائیں گے اور بھوک بھی نہیں ہوگی. آہا، بھوک کے بغیر بھی کیا بات. لذت کی وجہ سے آپ کھانا کھائیں گے، اور لذت کی وجہ سے آپ جتنا مرضی. یہاں پہ بھی لوگ بھوک کے بغیر لذت کے لیے کتنا کچھ کھا جاتے ہیں. کہتے ہیں میں تے ہنے کھانا کھا کے آیا، تے رکھو تے پھر 2 پلیٹاں کھا جاتے ہیں. ٹھیک، ادھر بھی اتنے لوگ موجود ہیں. بعض میں جو کچھ بھی بیچاروں کے ساتھ ہوتا رہے تو وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن وہاں پہ یہ کچھ نہیں ہوگا. مطلب جنت میں آپ جو بھی چیز کھائیں گے وہ بھوک کے لیے نہیں کھائیں گے، وہ آپ ٹیسٹ کے لیے کھائیں گے، ذائقے کے لیے کھائیں گے، لطف کے لیے کھائیں گے. سبحان اللہ. اور آپ کو وہ ہر چیز جو یہاں پر آپ کے لیے ایک تکلیف دہ ہے کہ آپ کو کانسٹیپیشن ہو گئی، کچھ بیماری لگی، ان سب چیزوں سے آپ آزاد ہیں، کوئی تکلیف نہیں ہے. آپ لذت کے لیے، انجوائمنٹ کے لیے کھائیں گے. سبحان اللہ. نیکسٹ دیکھتے ہیں جی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ لَمْ يَطْمِثُهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌ. ان جنتوں میں نیچی نگاہوں والی حوریں ہوں گی جن کو نہ کسی انسان نے چھوا ہوگا، نہ کسی جن نے اس سے سبحان قبل. اللہ. اچھا، ان آیات سے اب یہ بھی پتہ چل گیا کہ جنوں کے لیے بھی ایک جنت ہے اور انسانوں کے لیے بھی جنت ہے. جنوں کے بے لیے ظاہر ہے شک. ان کی ریکوائرمنٹس اپنی ہیں، آپ کو پتہ ہے. صحیح بخاری میں آتا ہے، صحیح مسلم کے اندر، کہ نبی علیہ السلام نے منع کیا ہے کہ آپ گوبر یا ہڈی کے ساتھ استنجا نہ کریں، کیونکہ جنوں کی خوراک ہے اس کے اندر. اوکے ہماری خوراک تو گوبر یا ہڈی کے اندر نہیں اوکے اللہ نے رکھی ہوئی ہے. اوکے. تو جنوں کی جنوں اور انسانوں دونوں کے لیے الگ الگ جنتیں ہوں گی، اور ڈیفینیٹلی ان کی ریکوائرمنٹس الگ ہیں، ان کی ڈیمانڈس الگ ہیں، ان کا کھانا پینا الگ ہے، تو ان کے حساب سے الگ جو ہے وہ بندوبست ہوگا وہاں پہ. سبحان اللہ. آرائش کا، ان کی جو خواہشات کا سامان الگ سے ہے. ان کی جنت الگ ہے، انسانوں کی جنت الگ ہے. لیکن ان کے لیے اپنی جنیاں ہوں گی. تواڈے سے تواڈیاں جنیاں ہوں گی وہاں، لیکن جنیاں ان کے لیے اپنی جننیاں ہوں گی اور ہمارے لیے اپنی جننیاں ہوں گی. کیا بات ہے جی. سبحان اللہ. انجینئر صاحب، یو آر نائس برو. ہوں گی وہاں پہ، بڑی شریف قسم کی بیویاں ہوں گی جی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کیا بات. كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانُ. اور یہ جنتی عورتیں ایسی ہوں گی گویا یاقوت اور مرجان ہیں. وہ تو سبحان صحیح اللہ. بخاری میں آتا ہے کہ وہ یعنی ایسی ٹرانسپیرنٹ حوریں ہوں گی کہ ان کی جو پنڈلیاں ہیں، پنڈلیوں کے پیچھے ہڈیوں میں جو گودا ہے نا، وہ بھی ٹرانسپیرنٹ نظر آ رہا او ہوگا. ہو. سبحان یہاں پہ اللہ. تو خیر ان سبحان چیزوں میں اللہ. شاید کوئی اتنی اٹریکشن نہ ہوگی، کوئی شیشے کی کوئی حور بن کے سامنے آ جائے. وہاں کی ریکوائرمنٹس ڈیفرنٹ ہیں، وہاں کے لیے وہاں جا کے پتہ چلے گا. انشاءاللہ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ هَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ إِلَّا الْإِحْسَانُ. احسان کا بدلہ بجز احسان کے کیا کچھ اور بھی ہو سکتا ہے؟ ہائے ہائے ہائے. بے شک نہیں. یہ اللہ ہی کا ہی فضل ہے سر. اس کی اس آیت کا جو سوز و گداز ہے نا، وہ ایک عربی سمجھ سکتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جس نے زندگی میرے لیے گزاری، ہاں ہاں. جس نے میرے لیے دنیا میں تکلیفیں اٹھائیں، حلال و حرام کی تمیز کی، روکھی سوکھی کھا لی، میرے وجہ سے اسے دنیا میں نمازوں کی مشقت اٹھانی پڑی، روزوں کی مشقت اٹھانی پڑی. جس نے اتنا احسان کیا ہے، اللہ پہ تو احسان. نہیں کیا، لیکن اللہ تعالیٰ قدردان ہے. اللہ فرماتا ہے جس نے اس طرح کا احسان کیا ہو تو کیا اس کا بدلہ میری طرف سے احسان کے علاوہ کچھ اور ہو سکتا ہے کیا کہ میں بات. بھی اس کے کیا ساتھ بات. ویسے ہی احسان کروں؟ سبحان حالانکہ اللہ. ہم نے اللہ پہ نہیں احسان کیا ہوا، ہم نے اپنے لیکن اوپر کیا. یہ اللہ تعالیٰ کی قدر شناسی ہے کہ وہ قدر کرتا ہے انسان. کہ بتاؤ اس احسان کا، اس نیکوکاری کا بدلہ کیا نیکوکاری کے علاوہ کچھ ہو سکتا ہے؟ جو تم نے نیکوکاری کی تو میں تمہارے ساتھ وہی نیکوکاری کروں گا. سبحان اللہ. یعنی مراد یہ کہ جنت تمہیں ہوگا. اتنی چیزیں دے کر. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا. سبحان اللہ. یہ ویڈیو دیکھ کر لٹرلی گوز بمپس ہو رہے ہیں کہ اللہ نے کس طرح ایک چیز کو ایکسپلین کیا ہمارے لیے کہ جو جنتی ہیں ان کے لیے وہاں پر کیا کیا چیزیں ہوں گی، اور ہر چیز کو ایکسپلین کیا. اور پھر اللہ کہتا ہے کہ جیسے تم نے دنیا میں میرے کہنے کے مطابق زندگی گزاری، تکلیفیں برداشت کیں، بھوک پیاس برداشت کی،
گناہ کے کاموں سے بچے، تو جو تم نے احسان کیا اس احسان کا بدلہ میرے طرف سے بھی احسان کے علاوہ کچھ ہو سکتا ہے؟ سبحان اللہ، کہ تم نے دنیا میری مرضی سے گزاری، اب جنت تمہاری مرضی سے میں تمہیں دے رہا ہوں۔ سبحان اللہ۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کومنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ریئیکشن ویڈیو کے ساتھ بہت جلد ملیں گے، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔